अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। उम्मीद है आप सभी बखैर और आफियत होंगे और अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला आपको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। आपको मालूम है कि लास्ट थर्सडे को जवान मूवी रिलीज़ हो चुकी है। उसके ताल्लुक से आपसे चंद बातें करनी है। उम्मीद है वो फिल्म आपने नहीं देखी होगी और ना ही देखें तो बेहतर है। लेकिन जो लोग इस मूवी को देख चुके हैं या लोग जो इस मूवी को देखना चाहते हैं, आज ख़ास तौर पर उनसे बात करनी है। जवान मूवी का लोग आकर रिव्यू दे रहे हैं कि हमने फिल्म देखी, वो ऐसी है वैसी है, और लोग देखते हैं। बहुत सारे यूट्यूब चैनल्स हैं जो इसी का काम करते हैं कि वो मूवीज़ देखते हैं और फिर उसका रिव्यू देते हैं। कोई मसला नहीं, सबका अपना अपना काम है। देखने वालों में नॉन मुस्लिम्स भी हैं, मुस्लिम्स भी हैं। जो नॉन मुस्लिम हैं उनसे तो हम कुछ कह ही नहीं सकते, क्योंकि हमारा जो आपसे यानी गुफ्तगू का मकसद है वो रिलीजियस है, इस्लामिक है। तो जो नॉन मुस्लिम भाई बहन हैं उनको हम इस्लामिकली कुछ कह नहीं सकते, ठीक है ना, क्योंकि वो इस चीज़ के पाबंद नहीं है। जो हमारे मुस्लिम भाई बहन हैं उन्हीं से ये बात करनी है। आप लोगों ने देखा होगा कि लोग फिल्म देख कर आते हैं फिर उसका रिव्यू देते हैं। मैंने क्योंकि फिल्म तो देखी नहीं है तो मैं उसका तो रिव्यू नहीं दे सकता आपको, और ना ही मुझे देखनी है। लेकिन आपको जो रिव्यू देना है वो फिल्म देखने वालों के रिव्यू का रिव्यू देना है, और ये कि वो जो सीन्स देखने में आ रहे हैं उसका रिव्यू देखना है। कुछ ऐसे सीन हैं जो सोशल मीडिया पर देखने को मिल रहे हैं जिनसे बड़ा दुख और बड़ी तकलीफ होती है। जिनमें से दो सीन का मैं जिक्र करूंगा कि आप कम से कम, यानी दो सीन मैंने ऐसे देखे हैं जिनको देख के लगा कि मुसलमानों को ये काम बिल्कुल नहीं करना चाहिए। आप कुछ भी करें, मैं आज आपसे नहीं कहूँगा कि आप जवान मूवी या कोई भी फिल्म ना देखें शौक से देखें, आप जाने आपका काम जाने, क्योंकि इस काम को इतनी मरतबा मना किया जा चुका है कि आपको बखूबी ये मालूम हो चुका है कि इसमें क्या खराबी है, क्या बुराई है, क्यों नहीं देखना चाहिए। पैसे की बर्बादी है, वक्त की बर्बादी है, कोई फ़ायदा नहीं है। यही पैसा जो आप 400, 500, 1000 रुपये खर्च करके फिल्म देखने के लिए जाते हैं, इसी पैसे में आप किसी गरीब को खाना खिला सकते हैं। उसका 3 दिन का खाना घर का उसका आराम से चल सकता है। इसी पैसे से आप किसी मरीज को दवा दिला सकते हैं। इसी पैसे से आप खुद के अपने लिए कुछ अच्छा पहनने को, खाने के लिए ला सकते हैं। आप अपने छोटे बहन भाइयों के लिए ला सकते हैं, आप अपने भांजे भांजियों के लिए ला सकते हैं, आप अपने भतीजे भतीजियों के ला सकते हैं, आप अपने बीवी के लिए ला सकते हैं, आप अपने बच्चों के लिए ला सकते हैं, आप अपने माँ बाप के लिए ला सकते हैं। लेकिन वो आपकी मर्जी, आप जो चाहें वो करें। देखें, शौक से देखें। इन चीज़ों को काफ़ी दफ़ा मना किया जा चुका है। लेकिन दो काम यानी स्पेशल जिनके बारे में बात करना है वो तो ना करें, जिनको देखकर बड़ा दुख हुआ कि मुसलमान ये काम कर रहे हैं, तो ये काम खुदा के वास्ते ना करें। पहला काम क्या, जुमेरात ही के दिन जब मैंने मोबाइल उठाया तो जो मेरा मोबाइल है उस पर सभी तरह के लोग हैं। यानी ऐसा नहीं है कि मेरा ताल्लुक़ सिर्फ उलमा ही से। जाहिर है कि जिनसे मेरा ताल्लुक़ है उनमें डॉक्टर्स भी हैं और सारी तरह के लोग हैं। बहरहाल उस पर बात नहीं करनी, यानी उसमें वो भी हैं जो बहुत दीनदार हैं और वो भी हैं जो दीन से कुछ करीब हैं, कुछ दूर हैं। लेकिन अफसोस ये होता है, और अल्हम्दुलिल्लाह इतना तो मैं कह सकता हूँ कि जो मेरी कॉन्टैक्ट लिस्ट में है वो नमाजी हैं। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ताला उनको इस पर कायम दायम रखे। लेकिन उस दिन मोबाइल को उठाया तो समथिंग 8 बजे का टाइम होगा, जो मैं रात के दिन स्टेटस लगे हुए देखे और उनको देखकर बड़ा दुख हुआ। फर्स्ट डे फर्स्ट शो जवान, फिर उसके साथ अंदर सिनेमा हॉल में उन्होंने पिक अपनी क्लिक की हुई है, वो स्टेटस पर लगाई हुई है। ये देखकर बड़ा दुख होता है कि ये मुसलमानों के काम हैं, क्या होता जा रहा है इन लोगों को। ठीक है, आप फिल्म देखना आपको देखें, लेकिन खुदा के बंदो ऐसे काम तो ना करो। एक बुरे काम पर किसी को गवाह तो ना बनाओ। मैं आपको एक छोटी सी हदीस सुनाता हूँ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला बंदे के तमाम गुनाह माफ़ कर देगा सिवाय उन गुनाहों के कि जिस पर अल्लाह ने तो पर्दा डाला लेकिन बंदे ने खुद खोल लिया। अब आप मूवी देख कर आए हैं, मुझे तो नहीं मालूम था, या इसी तरह आपने स्टेटस पर लगाया, जिन लोगों ने देखा उन लोगों को नहीं मालूम था कि आप फिल्म देखने गए हुए हैं, लेकिन आपने स्टेटस लगाया। आपने अपने गुनाह पर मजीद 4 लोगों को गवाह बनाया जो आपके खिलाफ कल क़यामत के दिन गवाही देंगे। तो ये काम न करें, एक बात तो ये। दूसरा ये कि आप अगर कोई बुरा काम छुप कर करते हैं, कोई गुनाह छुप कर करते हैं, तो उसकी माफ़ी के चांस हैं कि अल्लाह ताला माफ़ कर दे। लेकिन जब आप उसको खुलकर इस तरह दिखाते हैं और स्टेटस लगाते हैं और लोगों को बताते हैं, फेसबुक पर स्टोरी लगाते हैं और फिर खुलकर कहते हैं और फखरिया कहते हैं कि हमने फला मूवी देखी और हमने ये काम किया और ये किया, तो फिर उस गुनाह की माफ़ी के चांसेस आपके ख़त्म हो जाते हैं। तो एक काम तो ये ना करें बिल्कुल। आप मूवी देखें, आपका मसला है, लेकिन फिल्म देखने के बाद आप स्टेटस पर लगाकर लोगों को ना बताएं कि हमने फिल्म देख ली है, तो ये काम ना करें। दूसरा काम ये ना करें जो देखकर बड़ी तकलीफ हुई कि वो वीडियो कल एक वीडियो देखा एक न्यूज़ चैनल पर, तो मालूम हुआ कि
اس فلم کے ٹکٹ کو خریدنے کے لیے ٹکٹ کاؤنٹر پر رات کو 2 بجے سے لائن لگی ہوئی ہے. اس لائن میں ایک بندہ سر پر سفید رنگ کی ٹوپی لگائے ہوئے صاف نظر آ رہا تھا. تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ چلے میں ٹوپی سے نہیں کہہ رہا کہ وہ مسلمان تھا، اس لائن میں ظاہر ہے سارے تو نان مسلم نہیں تھے، کوئی ایک تو مسلم ہوگا ہی. تو یہ کیا ہو رہا ہے؟ آپ کو فلم دیکھنا دیکھیے، وہ نہیں ہٹے گی ابھی بھائی، پورا ہفتہ رہے گی، آپ شوق سے دیکھیے، لیکن خدا کے بندو کچھ تو خیال کرو. کل قیامت کے دن اللہ کے نبی نے اگر گریبان پکڑ لیا نا تو جواب نہ دے سکو گے. کل قیامت کے دن خدا سے بالکل یہ نہ کہہ سکو گے کہ اللہ تعالیٰ میں نماز تو پڑھنا چاہتا تھا، فجر میں آنکھ نہیں کھلتی، نہیں کہہ پاؤ گے. 2 بجے رات کو آپ ٹکٹ کاؤنٹر پر لگے ہوئے ایک فلم کا ٹکٹ لینے کے لیے، تو آپ پھر کس منہ سے یہ جواب دے سکو گے اللہ تعالیٰ کو کہ میری فجر میں آنکھ نہ کھل سکی؟ آپ 2 بجے لائن میں لگیں، جبکہ مجھے نہیں معلوم کہ پہلا شو کتنے بجے ہوتا ہے، لیکن ظاہر 9 بجے سے پہلے نہیں ہوتا ہوگا. تو آپ 2 بجے لائن میں لگے، 2 سے بعد 3 4 5 6 7 8 9 7 گھنٹے آپ لائن میں لگے ہیں ایک فلم کا ٹکٹ لینے کے لیے. یعنی ایک ٹکٹ لے کر آپ رات کو یعنی ایک ٹکٹ لے کر چلے، بھلے آپ 2 بجے لگے ہیں، 7 بجے کاؤنٹر کھل جائے گا اگر، یا 6 بجے بھی کھل جائے، تو آپ اتنی دیر لائن میں لگے ہیں پھر ٹکٹ لیں گے، اور آپ نے رات کو اپنے 7 گھنٹے خراب کیے. کیوں؟ کیونکہ آپ کو وہ مووی دیکھنی ہے. تو آپ یہ بتائیں کس منہ سے آپ یہ جواب دے پائیں گے خدا کو کہ ہم فجر میں آنکھ نہیں کھلتی تھی ہماری؟ کس منہ سے اللہ کے نبی سے یہ کہہ پائیں گے کہ فجر میں آنکھ نہیں کھلتی تھی ہماری؟ تو خدا کے بندو ایسے کام نہ کرو. میں نے پوری ویڈیو میں، اپنی اس ویڈیو میں یہ بات آپ کو نہیں کہی ہے کہ آپ جوان فلم نہ دیکھیں. میں نے پوری ویڈیو میں آپ سے نہیں کہا ہے کہ آپ کوئی اور فلم نہ دیکھیں، کیونکہ وہ بارہا کہا جا چکا ہے اور آج اس کا نقصان بھی بتایا. آپ سے اس طرح نہیں کہا کہ نہ دیکھیں، لیکن اس کا نقصان بتایا کہ دیکھنے کا نقصان کیا ہے، اس لیے نہ دیکھو، ٹھیک ہے. لیکن پھر بھی اگر آپ کو دیکھنا ہے اور آپ کو نہیں ماننا ہے، آپ کو وہ پیسہ اپنے ماں باپ پر خرچ نہیں کرنا ہے، آپ کو وہ پیسہ اپنے بہن بھائی پر خرچ نہیں کرنا ہے، آپ کو وہ پیسہ آپ کی بیوی پر خرچ نہیں کرنا ہے، آپ کو وہ پیسہ خود اپنے آپ پر خرچ نہیں کرنا ہے، آپ کو وہ پیسہ آپ کی اولاد پر خرچ نہیں کرنا ہے، آپ کو وہ پیسہ غریبوں پر خرچ نہیں کرنا ہے، آپ کو وہ پیسہ بھوکوں پر خرچ نہیں کرنا ہے، آپ کو وہ پیسہ مریضوں پر خرچ نہیں کرنا ہے، آپ کو وہ پیسہ مساجد اور مدارس پر خرچ نہیں کرنا ہے. مت کریں. آپ کا پیسہ آپ جانے آگ لگائیں اس میں اور خدا کو حساب خود دیں. لیکن کم از کم ایسا کام تو نہ کریں کہ آپ کی معافی کے چانسز ہی ختم ہو جائیں. آپ فلم دیکھنے کے لیے جاتے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کی اس پر پکڑ تو کریں گے کہ آپ ان پیسوں سے ان اچھے کاموں میں ان پیسوں کا اچھے کاموں میں استعمال کر سکتے تھے، لیکن آپ نے نہیں کیا. وہاں آپ شاید یہ کہہ پائیں کہ مجھ سے غلطی ہو گئی، مجھ سے لغزش ہو گئی، مجھ سے بھول ہو گئی، میں نے ایسا کر لیا. ممکن ہے اللہ معاف کر دے، لیکن یہ نہیں، میں امکان کی بات کر رہا ہوں، نہیں کہہ رہا کہ اللہ تعالیٰ معاف کر دے گا. ممکن ہے اللہ معاف کر دے، لیکن جب اللہ تعالیٰ نے خود یہ کہہ دیا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرما دیا کہ اس بندے کا گناہ معاف نہیں ہوگا جو گناہ کرنے کے بعد فخریہ لوگوں کو بتائے، اور آپ وہ کام کر رہے ہیں، تو آپ پھر بھول جائیں کہ اس گناہ کی آپ کو معافی ملے گی. اسی طرح آپ جو سوچتے ہیں کہ ہم جو ہے کام ہمیں زیادہ رہتا ہے اس لیے ہم نماز نہیں پڑھ پاتے، ذمہ داریاں زیادہ ہیں اس لیے نماز نہیں پڑھ پاتے، جاب کرنے کے لیے جاتے اس لیے نماز نہیں پڑھ پاتے، یہ ساری بہانے بازیاں نہیں چل سکیں گی. اور خاص طور پر یہ کہنا تو بالکل نہیں چل سکے گا کہ صبح آنکھ نہیں کھلتی، کہ جب آپ فلم کا پہلا شو دیکھنے کے لیے رات کو 2 بجے سے لائن لگاتے ہیں تو آپ کس منہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ سے یہ کہہ سکیں گے کہ میری آنکھ نہیں کھلتی تھی فجر میں؟ خدا کے بندوں کچھ تو خیال کرو. کیوں اپنی دنیا اور آخرت دونوں کو تباہ کر رہے ہو؟ دنیا تو تباہ کر ہی لی ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اور اس پر کبھی بعد میں بات کی جا سکتی ہے. یہ پیسے کی بربادی دنیا کی تباہی نہیں ہے تو کیا ہے؟ شارٹ میں آپ کو کہہ رہا ہوں، جس پیسے کو آپ دنیا کے لیے اچھے استعمال میں لا سکتے تھے. میں نے کب کہا کہ آپ اس کو مسجد میں دے دیں؟ کب کہا مدرسے میں دے دیں؟ میں تو پہلے یہ کہہ رہا ہوں کہ آپ اپنے ماں باپ کو دیں، اپنی اعلیٰ اولاد کو دیں، اپنی بیوی کو دیں، اپنے آپ پر خرچ کریں، لیکن آپ نہیں کر رہے. تو دنیا تو آپ نے اپنی تباہ کر ہی لی ہے. آپ جو ہے ویکلی جو ہے کوئی نہ کوئی مووی دیکھنے کے لیے جا رہے تو پر ویک آپ کا 1000 روپیہ وہ تو آپ برباد کر ہی رہے ہیں. اور صرف یعنی آپ اکیلے نہیں جاتے، فرینڈس کو لے کر جاتے ہیں تو آپ ان کا بھی خرچ اٹھاتے ہیں، کبھی وہ آپ کا خرچ اٹھاتے ہیں. یعنی کل ملا کر آپ اپنی دنیا تو تباہ کر ہی رہے ہیں، آخرت تو تباہ نہ کریں. خدا کے واسطے ایسے تو کام نہ کریں. کہیں سے تو کوئی دروازہ کھلا رہنے دیں آپ، جس سے آپ کو توبہ یعنی اللہ تعالیٰ معاف کر دے. کہیں تو کوئی دروازہ کھلا رہنے دیں جس سے آپ کو معافی کے چانسز ہوں کہ معافی مل جائے. سارے دروازے آپ بند کیے لے رہے ہیں. پہلے آپ فلم دیکھنے کے لیے جا رہے ہیں، پیسے کی بربادی کر رہے ہیں، پھر اس کی آپ لوگوں کو دکھا رہے ہیں، بتا رہے ہیں، گواہ بنا رہے ہیں، پھر آپ اس طرح کے کام کر رہے ہیں کہ اللہ کی پناہ کہ یہ مسلمانوں کے کام بالکل بھی نہیں ہے. آپ کو اس طرح کے کام نہیں کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم مسلمانوں کو عقل سلیم عطا فرمائے، مسلمانوں کو سمجھنے کی اور دین پر عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے، ان خرافات سے بچنے کی توفیق نصیب فرمائے. بڑے درد دل سے یہ 2 باتیں کہی ہیں آپ سے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو سمجھنے کی توفیق نصیب فرمائے. اللہ تعالیٰ ہم تمام ہی کو تمام طرح کی برائیوں سے، گناہوں سے محفوظ فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.